الذين فرقوا. فقال علي: إذن والله خذنا. فخاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي الثانيا: يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نبيا ما ذكر قبلنا هذا في محفل من محافل آل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مهموم إلا وكشف الله همه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي: إذا والله فتنا وصعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة بحق محمد وآله الطاهرين. کیونکہ انہیں کی شہرت شادی کے مجلس کے حوالے سے یا خوشحالی کے حوالے سے آج کا جشن ہے،
اللہ انہیں خوش نصیب فرمائے، سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے اور زندگی کا سفر بحال، کیونکہ شروع آج ہوا ہے، تو خالق کائنات ان کو ان کی زندگی میں ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ عرض کیا کہ 11 امام کی تاریخ ولادت ہے اور مولا کا لقب عسکری، اگر عسکری لقب دیکھے تو عسکری لقب دو اماموں کے ہیں، 10ویں امام کا بھی اور 11ویں امام کا، مگر مخصوص ہو گیا زیادہ 11ویں امام کے حوالے سے۔ وجہ کیا ہے، عسکری کہتے کیوں ہیں مولا؟ اگر آپ عسکری کے میننگ جا کے ڈکشنری میں دیکھیں گے، لغت میں دیکھیں آپ، تو عسکری کہتے ہیں لشکر کو، جس کا لشکر ہو، جس کی فوج ہو، جس کے سپاہی ہوں، اسے کہتے ہیں عسکری، بلکہ عسکری سپاہی کو بھی عسکری کہا جاتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ مولا کا لقب کیوں ہوا عسکری؟ فرماتا ہے کہ بادشاہ نے، ظالم بادشاہ ہے، اور اس بادشاہ نے امام کو مرعوب کرنے کے لیے اور روب دکھانے کے لیے، اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے، اپنی سلطنت دکھانے کے لیے، حکومت دکھانے کے لیے، اس نے 90,000 کا لشکر کہیں سے منگایا، اور منگانے کے بعد پھر آپ کے 11ویں امام کو دکھایا، اور دکھانے کے بعد مولا یہ امام یہ دیکھ رہے ہو، جہاں تک آپ کی نظر جا رہی ہے یہ وہاں تک لشکر ہے۔ پوچھا کتنا ہے؟ کہا 90,000 حساب کرتے ہیں، 90,000۔ کہا میرے پاس اتنا لشکر، اگر میں چاہوں تو دنیا کو تہ و بالا کر دوں، ختم کر دوں، یعنی 90,000 کا لشکر وہ امام کے سامنے ہے، اور میں چاہوں، میں نے وہ روب دے رہا ہے آپ کے زمانے کے امام کو۔ امام نے اس کی آواز سنی، واقعہ بڑا طویل، میں شارٹ کر رہا ہوں، جلدی ختم کروں گا آپ کی بات سنی، اور سننے کے بعد کا سر اٹھا، اور سر اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھ۔ اب جو ظالم بادشاہ نے سر اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھا تو آسمان میں مخلوق ہے، اور کمال یہ ہے کہ سب کے ہاتھوں میں تلواریں ہیں، اور تلواریں دیکھ ڈرا اور خوف زدہ ہو، کہتا امام یہ بتائیے یہ کون ہے، امام یہ بتائیے یہ کون ہے؟ کہ یہ فرشتے ہیں، یہ فرشتے ہیں۔ کہا مولا کس لیے؟ کہ تمہیں تمہاری اوقات دکھانے کے لیے، تمہیں تمہاری حیثیت بتانے کے لیے کہ تم مجھے دنیا کا لشکر دکھا رہے ہو، تم مجھے دنیا کا لشکر دکھا رہے ہو، میں تمہیں آخرت کا لشکر دکھا رہا ہوں۔ فرشتوں کا کام تسبیح و تحلیل کرنا ہے، فرشتوں کا کام عبادت کرنا ہے، فرشتوں کا کام نمازیں پڑھنا ہے، فرشتوں کا کام تحلیل کرنا ہے، تمجید کرنا ہے، مگر یہ تو کمال اہل بیت ہے کہ وہ جب چاہتے ہیں فرشتوں کو اشارہ کر کے دروازے پہ آ جاتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ فرمایا ہمیں جنگ کرنے کے لیے فرشتوں کی، یہ تو تو نے لشکر دکھایا ہے، تو میں نے تیری حیثیت بتانے کے لیے، تیری اوقات دکھانے کے لیے، تجھے اپنی حکومت بتانے کے لیے تجھے دکھا دیا، ورنہ ہمیں لڑنے کے لیے فرشتوں کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، ہمارے 72,000 کے لشکر پہ حاوی ہو جاتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ ہمیں لڑنے کے لیے فرشتوں کی، فوجوں کی ضرورت نہیں ہوتی، ہمارا 6 مہینے کا ہوتا ہے اور فوج یزید کو رونے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ ہمیں لڑنے کے لیے فوج نہیں، یہ تو ہم تمہیں کمال دکھانا چاہتے ہیں کہ اگر ہمیں اشارہ کریں تو تجھے بتانا کہ تو فقط دنیا کی حکومت پہ اترا رہا ہے، ہماری حکومت دنیا پر بھی ہے، آخرت پر بھی ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ اچھا ایسا ہوا ہے، ہزاروں روایتیں آپ نے سنی ہیں کہ فرشتے اہل بیت کے دروازے پر فقیر بن گیا۔ ایک دن جناب سلمان گزر رہے تھے فاطمہ زہرا کے دروازے کے سامنے سے، آئے اور آگے مسجد نبوی میں، اللہ کے رسول میں عجیب منظر دیکھ کے آیا ہوں، شہزادی کے گھر میں عجیب منظر دیکھ کے۔ سلمان کیا دیکھا؟ دیکھیے سلمان کہے عجیب منظر دیکھ کے آیا ہوں، اگر یہ بات ہم اور آپ کہیں تو سجدی ہے سلمان کے لیے نہیں، لے سلمان ایمان کے 10ویں درجے میں ہے، مگر وہ کہا اللہ کے رسول میں عجیب منظر دیکھ کے آیا ہوں۔ کیا دیکھ کیا ہے؟ کہا میں نے دیکھا فاطمہ زہرا کے گھر میں چکی رکھی ہوئی ہے، چلانے والا کوئی نہیں چل رہی ہے، چلانے والا کوئی نہیں مگر چل رہی ہے۔ کہ سلمان یہ فاطمہ زہرا کا شرف ہے کہ فاطمہ جب فاطمہ آرام کرتی ہے تو اللہ فرشتوں کو چکیا چلانے بھیج دیتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ لہذا امام کا لقب عسکری۔ اس کے بعد ایک شیخ مفید نے زیارت لکھیا آپ کے 11ویں امام کی، اس زیارت کے جملے
السلام علیکا یا امام الفائزین، السلام علیکا یا امام الفائزین، ایک کامیاب لوگوں کا امام تجھ پہ سلام. دیکھیں اہل بیت کا چاہنے والا ہونے کے لیے شرطیں ہیں. ہر روز نماز میں اذان میں جملہ آپ سنتے ہو اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین، علی متقین کا امام ہے، تو علی کو اپنا امام ماننے سے پہلے انسان کو متقی ہونا ضروری ہے. اور وہاں زیارت روضہ السلام علیکہ یا امام الفائزین ہے، کامیاب لوگوں کے امام تجھ پہ سلام. کامیاب لوگ اس کا مطلب یہ ہے کہ امام عسکری اسی کے امام ہے جو کامیاب ہے. اب سوال یہ کامیاب کون ہے، یہ بھی تو شرعی سوال ہے، کامیاب کون ہے؟ اگر میں آپ کو آسانی جملہ آسانی سے کہہ دوں تو صاحب ایام المودۃ اہل سنت کے عالم بڑے عظیم عالم گزرے ہیں، ان کی کتاب ہے ایام المودۃ. وہ کہتے ہیں کہ بولتے ہیں پیغام الرما یا علی انت وشیت کا حب الفائزون، اے علی تو اور تیرے چاہنے والے کامیاب. اس سلوات پڑے محمد والے محمد. اگر بات وقت میں نے کہا کہ ایک لفظ میں سمیٹوں تو تیرے چاہنے والے کامیاب ہے، مگر بات تو آگے بڑھ جائے. کامیاب کہہ دیتے کہ ہر انسان کامیابی کے پیچھے دوڑ رہا ہے. ہر انسان یہ چاہتا ہے مجھے کامیابی مل جائے، سب سے دور ہونا چاہتا ہے انسان، مجھے کامیابی مل جائے اس دروازے پر اس دروازے پر اس فقیر کے پیچھے اس بادشاہ کے پیچھے، کیوں؟ کامیابی مل جائے. اچھا یہ بے حل میں نہیں، ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ مجھے کامیابی مل جائے. ہر انسان دوڑ رہا ہے یہاں وہاں اس کے دروازے پر ادھر ادھر، کامیابی مل جائے. ہر انسان کامیابی چاروں طرف دوڑ رہا ہے، مگر ایک آواز ہر روز آ رہی ہے، آؤ کامیابی کی طرف. ہر انسان دروازے ڈھونڈ رہا ہے کہاں کامیابی ملے گی، مگر ایک دروازہ اللہ کا ایسا جہاں سے تین بار ہر روز آواز آتی ہے حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. مگر انسان ایسا ہے دوسرے کے دروازے پہ جانے پہ فخر سمجھ رہا ہے، اللہ کے دروازے پہ آنے پہ اپنے فخر سمجھ رہا ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. کامیابی اللہ کے دروازے پہ ہے. سنتا ہوں سورا جملہ حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. ہر روز مؤذن آواز دے کے کہہ رہا ہے کامیابی یہاں ہے، آؤ یہاں. اچھا مؤذن تو مؤذن، آپ کے پہلے امام جب علی دنیا میں آئے، دیکھیے آپ کو پہلے بیت کے چاہنے والے ہیں. علی جب دنیا میں آئے تو مولا نے سب سے پہلے، سنتے نا علی نے آگے قرآن کی تلاوت کی ہے، سنتے ہیں نا کہ علی آئے علی کے قرآن کی تلاوت کی. کون سے آئے، کون سا سورہ پڑھایا علی نے؟ سورہ مومنون 23واں سورہ قرآن کریم کا پہلی آیت. اور علی نے پہلی آیت پڑھی قد افلح المؤمنون الذین هم صلاتهم خاشعون، کامیاب ہو گئے وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں خضوع و خشوع کرتے ہیں. علی نے پہلا دن، علی کا دنیا میں پہلا دن، اگر آغوش پیغمبر پہ اور آنے کے بعد دنیا کو آواز دی، اگر کامیابی چاہتے ہو تو اپنی نمازوں میں سنسیئر، اپنے نمازوں میں خلوص پیدا کرو. یعنی علی کی نگاہ میں کامیاب وہی جو اتنا بڑا نمازی ہے، علی کی نگاہ میں اتنا ہی بڑا کامیاب. صلوات پڑھے محمد والے محمد. پہلے دن علی کا، پہلے دن. اچھا نماز یعنی عبدیت. اب اگر آپ غور کریں، اللہ نے جب اپنے حبیب کو معراج پہ بلایا ہے تو پیغمبر کے بہت سے ٹائٹل القاب قرآن نے بیان کیے، طہٰ، یاسین، مزمل، مدثر، رسول تو ہے نبی بھی ہے، مگر جب اللہ نے اپنے حبیب کو معراج پہ بلایا تو رسول کہہ کے نہیں بلایا، نبی کہہ کے نہیں بلایا، یاسین کہہ کے نہیں بلایا. سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو. اللہ نے جو اپنے نبی کو بلایا ہے تو رسول اور نبی کہہ کے نہیں بلایا، بلکہ عبد کہہ کے بلایا ہے. یعنی اللہ بتانا چاہتا ہے کائنات کے سب سے بڑے اسٹیٹس کا نام ہے کہ انسان اللہ کا عبادت گزار بن جائے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. انسان اللہ کا عبادت گزار بن جائے. اچھا علی نے بھی یہی کیا، جانتے ہیں کائنات کی کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے جس نے علی کے قدم نہ چومے ہوں. کائنات کی کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے جس نے علی کے قدم نہ چومے ہوں، مگر ان تمام فضیلتیں لینے کے بعد بھی علی نے کبھی یہ نہیں کہا میں کامیاب ہوں. کائنات کی کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے، بلکہ میں جملہ کہوں، دنیا میں اور علی میں فرق یہ ہے کہ دنیا کا ہر انسان یہ چاہتا ہے مجھے فضیلت مل جائے، فضیلت یہ چاہتی ہے مجھے علی مل جائے.
فضیلت یہ چاہتی ہے مجھے علی مل جائے کائنات کی تمام تر فضیلت ایسی نہیں جو علی کے دامن میں نہ ہو علی کے قدموں میں نہ ہو مگر علی نے کہیں نہیں کہا میں کامیاب ہوا حدیث کے فضیلت کی بات تو کمال تو یہ ہے کہ میدان میں علی لڑ رہے ہیں تلوار ٹوٹی اور جبریل لے کے ذوالفقار آسمان سے نازل ہو گئے لاپتہ الا علی کا تحفہ اپنا علی کو دے دیا مگر علی نے نہیں کہا میں کامیاب علی نے خود نہیں کہا میں کامیاب ہوا شب ہجرت پیغمبر کے بستر پہ علی سو گئے اور سوئے تو اس کمال سے سوئے کہ سوئے تھے سوتے سوتے اللہ کی مرضی خرید لی مگر پھر بھی علی نے نہیں کہا میں کامیاب پھر بھی علی نے کہا میں کامیاب جب خندق میں جانے لگے مولا تو پیغمبر نے کہا برادر ایمان الا کل کفر کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا یعنی کل ایمان کا ٹائٹل ملا ہے پھر بھی علی نے نہیں کہا میں کامیاب علی نے اچھا خیبر میں سارے دشمن دنیا کے سمٹ کے خیبر میں آ گئے اور کمال یہ ہوا کہ علی کی ایک تلوار اور مذہب کے دو ٹکڑے مگر اس کے بعد پہ علی نے کہا میں کامیاب ساری فضیلتیں علی کو ملتی حد یہ ہے کہ دوش پیغمبر پہ آ گئے علی نے نہیں کہا میں کامیاب غدیر میں مولا بن گئے نہیں کہا میں کامیاب فقط ایک جگہ ہے جہاں علی نے کہا میں کامیاب کون سی جگہ نہ خیبر میں نہ خندق میں نہ غدیر میں نہ احد میں نہ بدر میں نہ مصر رسول پر ایک جگہ علی کا سر سجدے میں تھا سر پہ تلوار لگی علی نے کہا فستو رب الکعبہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب اے میرے مولا ایسا کیوں غدیر میں نہیں کہا میں کامیاب خندق میں نہیں کہا میں کامیاب خیبر میں نہیں کہا میں کامیاب بدر میں نہیں کہا میں کامیاب مصر رسول میں نہیں کہا میں کامیاب کہا سنو آج تک دنیا مجھے خدا سمجھ رہی تھی میں سجدے میں سر کٹا کے بتا رہا ہوں خدا نہیں خدا کا بندہ ہوں میری کامیابی یہ ہے کہ لوگ مجھے اللہ کا بندہ مان لے اللہ نہیں صلوات پڑھے محمد والے محمد تو کامیابی علی کی نگاہ میں کامیابی یہ ہے کہ انسان صلوات پڑھے محمد والے محمد علی کی نگاہ میں کامیابی یہ ہے کہ انسان اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے اللہ کے سامنے سر جھکا دے میں نے بھی کہا کہ کیونکہ میں نے مڑ گئی شادی کے حوالے سے بھی ایک چور چوری کرنے کے لیے بادشاہ کے گھر آیا دیکھیں چوری کرنے کی جگہ اس کو بادشاہ کا گھر ملا ہے اس کا مطلب چور بھی تھوڑا بڑا تھا بادشاہ کے گھر پہنچا اور اتفاق سے اسی حجرے میں جو بادشاہ کا میں کمرہ حجرا ہوتا تھا وہاں پہنچا چوری کرنے والا تھا کہ اتفاق سے بادشاہ اپنے حجرے میں آ گیا پتہ نہیں میں نے واقعہ پڑھا ہے کہ نہیں مگر بادشاہ اپنے حجرے میں آ گیا جیسے وہ آیا اس نے بادشاہ کے آنے کی آواز سنی یہ چور چھپ گیا ذہنوں میں آپ کہہ رہا تھا میں ٹاپک پر رہوں گا یہ چور چھپ گیا اس نے بادشاہ کے حجرے میں داخل ہوا اپنی بیگم کے ساتھ بیوی کے ساتھ آگے بیٹھا اور بیٹھنے کے بعد اس نے بات کرنا شروع کی اور شروع بات کرتے کرتے کہنے لگا کہ دیکھو ہماری بیٹی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیٹی کی شادی کسی میرے پاس بادشاہ ہے دولت کی کمی ہے ہی نہیں میں چاہتا ہوں کہ میری بیٹی کی شادی کسی ایسے انسان سے ہو جو متقی ہو پرہیزگار ہو دیدار ہو لہذا ہم میں کل اپنے سپاہیوں سے کہتا ہوں کہ وہ ایسا آدمی ایسا لڑکا تلاش کرے ایسا انسان جو متقی ہو دیدار ہو اچھا تھا تو چور مگر عقل مند تھا یا شاید پڑھا لکھا ہو چور ہو سکتا ہے پڑھے لکھے چور ہو سکتے ہیں وہ جیسے اسے سنا اچھا کہ بادشاہ یہ چاہتا ہے کہ اپنی بیٹی کی شادی کسی ایسے انسان سے کرے جو متقی ہو اس نے سوچا کہ اگر تو نے بادشاہ کے حجرے میں کمرے میں محل میں تو نے کچھ چرا بھی لیا چوری کر بھی لی تو کتنے دن کھائے گا اچھا چور کتنے دن کھائے گا ختم ہو جائے گا کچھ دن کے بعد اور اگر اتفاق سے پکڑا گیا کیونکہ بادشاہ ہے ہاتھ نہیں کٹا جائے گا سیدھا گلا کاٹا جائے گا اگر پکڑا بھی گیا تو ہاتھ نہیں گلا ایسا کرتا ہوں میں متقی بن جاتا ہوں کبھی کبھی لوگ متقی بن بھی جاتے ہیں میں متقی بن جاتا ہوں پرہیزگار بن جاتا ہوں اگر بادشاہ کی نگاہوں میں میرا تقویٰ ثابت ہو گیا تو بادشاہ کی بیٹی مل جائے گی دولت تو گھر میں میرے آ جائے گی یہ پہنچا اسے چوری چھوڑی اور چھوڑ کے مسجد میں آ گیا اور مسجد میں بیٹھ کے عبادت پہ عبادت نماز پڑھا نماز پہ نماز کی نماز بھی ختم نہیں ہوتی ہم اور آپ جاتے ہیں پڑھنے کے لیے دو چار پڑھی گھر سے مسجد سے باہر یہ مسجد سے نکلتا ہی نہیں ہے لوگ دیکھ رہے ہیں کتنا بڑا نمازی کتنا بڑا متقی پرہیزگار اچھا بادشاہ نے اپنے سپاہی کہا کہ وہ جاؤ تلاش کرو کوئی ایسا انسان جو متقی اور پرہیزگار دیدار ہو
تو اپنی بیٹی کی شادی کرو. لوگ نکلے دیکھنے کے لیے کہ کون متقی ہے. لوگ دیکھتے ہیں کہ سب نماز پڑھ کے نکل جاتے ہیں, اس کی نماز کبھی ختم نہیں ہوتی. کئی دن دیکھنے کے بعد, ہفتہ بھی جتنے دن دیکھا ہو, بادشاہ کے پاس ہونے کے ساتھ پوری بستی میں دیکھ لیا, اتنا بڑا نمازی, اتنا بڑا متقی, پرہیزگار, بیدار کوئی نہیں. کون؟ وہ چور. کہنا کبھی کبھی چور بھی نماز سلوات پڑے محمد والے محمد. اس سے بڑا نمازی متقی کوئی نہیں ہے. اچھا اگر ایسا ہو اس کو بلا کے نہیں کیا. اس کے سپاہی پہنچے اور بہت یہ نماز پڑھ رہا تھا, کھڑے ہوئے انتظار میں, اس کی نماز ختم ہو تو اس سے بات کریں, اس کی نماز کبھی ختم نہیں ہوتی. وہ درگت ختم ہوتی ہے, واپس نیت کر لیتا ہے, واپس نیت کر لیتا ہے نا. ہم تو اگر سورگت نماز لگتی جائے نماز رمضان میں, کھلے مولانا خود تو اپنے پیر کھڑو گا, ہمارے بھی کھڑو گا. سلوات پڑے محمد والے ختم نہیں ہوتی ہے. بہت دیر کے بعد سب سپاہی تھے, بادشاہ کہتے کھڑے رہے, جب اس کی نماز ختم ہوئی تو بھیا ایک منٹ لے کم اس کا بات تو کرو, ایک منٹ کے لیے کم سے عبادت چھوڑو. کہا بتا, کہ تمہیں بادشاہ نے بلایا ہے. کہا میں میرے پاس ٹائم نہیں ہے. تمہیں بادشاہ نے بلایا, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. کیوں؟ کہ میں عبادت کر رہا ہوں, میرے پاس فقط عبادت, میں بہت عبادت کرنے والا ہوں. یہ سپاہی واپس ہے, بادشاہ صاحب وہ تو اللہ کا اتنا بڑا چاہنے والا ہے, تمہارے بلانے میں بھی نہیں آ رہا ہے. کہ میں فقط عبادت کرنے والا ہوں, نماز پڑھنے والا ہوں, میری عبادت, میں اپنی عبادت کو نہیں توڑ سکتا. واپس بھیجے سے میں نے کہا نا بہت واقعہ بڑا لمبا ہے, مشہور کر رہا. کئی بار بھیجے وہ نہیں آیا, نہیں آیا. اتفاق سے بادشاہ نے کہا اتنا بڑا متقی, اتنا بڑا پرہیزگار, دیدار کے ساتھ بادشاہ کے بلانے میں نہیں آ رہا ہے, جس کا مطلب واقعی یہ متقی بھی ہے, پرہیزگار بھی ہے, دیدار بھی ہے. بادشاہ خود اپنے محل سے نکلا اور نکل کے وہاں آیا اس مسجد میں, اور مسجد میں آنے کے بعد اب بادشاہ کھڑا ہوا ہے, اس کی نماز ختم ہو. یہ بادشاہ چور کے لیے کھڑا ہوا ہے, اس کی نماز ختم ہو تو میں اس سے بات کروں. وہ نماز ختم نہیں ہوتی ہے, بہت دیر بہت دیر بہت دیر. اب اس نے بادشاہ نے آواز لگی, بھیا تمہیں نماز ختم کرو, میں بادشاہ ہوں, دو منٹ بات کرنی ہے. جیسے اس نے نماز ختم کی, بادشاہ نے کہا مجھے تم سے دو منٹ بات کرنی ہے. کہا بولو جلدی بولو, میں نماز پڑھنی ہے. کہا دیکھو ایسا کرو, بہت ٹائم نہیں ہوں, خالی اتنا تم سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی بیٹی کی شادی تمہارے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. اس کا میرے پاس ٹائم نہیں, اور کہہ کے سجدے میں چلا گیا. بادشاہ ہاتھ جوڑ کے بادشاہ کھڑا ہوا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیٹی کی شادی تمہارے ساتھ کروں, اس کا میرے پاس ٹائم نہیں ہے. اب اس کی دماغ کی بتی جلی, جیسے سجدے میں گیا اس کو احساس ہوا ہے کون کھڑا ہوا ہے. اب تک سپاہی کھڑے ہوئے تھے, اب بادشاہ کھڑا ہوا ہے. یہ سجدے میں گیا اور سجدے میں جانے کے وقت کمال ہے پروردگار تیری قدرت, میں جب مسجد میں آیا تھا نماز پڑھنے کے لیے تو خلوص نہیں تھا, سنسیئرٹی نہیں تھی, اس لیے آیا تھا تاکہ لوگ مجھے متقی کہیں, لوگ مجھے پرہیزگار کہیں, لوگ مجھے دیدار کہیں, اور میں میری شادی اس کے ساتھ. کمال ہے پروردگار تیرا کمال کہ جب تو بغیر خلوص کی نماز پڑھنے پر مجھے اتنا کامیاب بنا دیتا ہے کہ بادشاہ میرے سامنے ہاتھوں کو جوڑے کھڑا ہوا ہے. اگر یہی نماز میں خلوص سے پڑھا تو کامیابی کتنی بلندی پہ پہنچتی. سلوات پڑھے محمد والے محمد. اب اگر میں زیادہ لمبی بات نہ کروں تو تین باتیں کم از کم سامنے آتی ہیں. تین تو آتی تو بہت سی ہیں, بہت دیر ہو سکتی ہے, مگر تین باتیں. ایک بادشاہ ہے جس کو متقی چاہیے, ایک چور ہے جو متقی ہو گیا. تھا کون؟ چور. مگر فقط اللہ کی بارگاہ میں سر جھکایا تو اسے احساس ہوا کہ کامیابی فقط ایک صلوات ہے محمد والے محمد. یہ ہے کامیابی, یہ ہے کامیابی. اچھا اچھا ہوتا ہے نا کہ صاحب, اسی لیے مولا فرماتے ہیں کہ دیکھیے یہ واقعہ چور کا میں نے سنا, کہ اگر وہاں تک پہنچ جائے, اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جائے, تو چور بھی یقیناً متقی پرہیزگار بن جاتا ہے. شادی کے لیے مسئلہ یہی ہے. ہمارے یہاں طریقہ یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں, اچھا یہ بتاؤ بینک بیلنس کتنا ہے, کرتا کیا ہے, کھلائے گا کیا. معصوم فرماتے ہیں جب اپنی بیٹی کی شادی کرو تو فقط یہ دیکھو کہ لڑکا پرہیزگار ہے, متقی ہے یا نہیں. ارے دیکھیے کبھی کبھی ہوتا ہے ایسا, دیکھیے دولت دیکھتے ہیں کتنی, سب کے بھائی دولت کتنی ہے. کیا اچھا اگر میں کہوں نہیں, وہ دولت اس کے پاس بہت ہے, دولت اس کے پاس بہت ہے, مگر تھوڑا سا نماز میں تھوڑا سا
تو کبھی کبھی پڑھ لیتا ہے تھوڑا سا نماز تھوڑا سا دور ہے، کہتے ہیں مولانا کوئی بات نہیں سدھر جائے گا، دولت اگر ہے تو مولانا کوئی بات نہیں سدھر جائے گا، اگر تمہیں یہ یقین ہے کہ سدھر جائے گا تو یہ یقین بھی رکھو اگر دولت نہیں تو دولت آ جائے گی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اسی لیے متقی حدیث مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنی بیٹی کی شادی ایسے انسان کے ساتھ کرو جو دیدار ہو، متقی ہو. مولانا کیوں کیوں؟ فرمایا سنو، دیکھیے وجہ بتائیے، ریزن دیا ہے آپ کے امام نے، فرمایا کہ اگر وہ تمہاری بیٹی کو پسند کرے گا، اگر تمہاری بیٹی کو پسند کرے گا تو اس کی عزت کرے گا، اور اگر خدا نہ کرے خدا نہ کرے خدا نہ کرے ایسا موقع آ جائے کہ تمہاری بیٹی کو پسند نہ کرے تو اس کے اوپر ظلم نہیں کرے گا. متقی انسان کی پہچان یہ ہے کہ متقی کبھی ظالم نہیں ہوتا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. معیار بن جائے کہ ہم انسان کا تقوی پرہیزگاری دیداری دیکھ لیں کہ دیدار کتنا ہے پرہیزگار کتنا ہے. تو اگر ہم یہ دیکھ لیں تو آپ یقین رکھیں جو آج لڑکیاں اپنے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں یہ اپنے گھروں میں نہ بیٹھے. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. کسی نے آگے آپ کے گیارہ امام سے پوچھا کمالا یہ بتائیے کرتا ہے کہ مولا یہ اسلام میں یہ قانون ہے کہ میراث میں لڑکی کا آدھا حصہ ہوتا ہے یا لڑکے کا ڈبل ہوتا ہے لڑکی کا ایک حصہ ہوتا ہے. مولا دونوں برابر ہیں، دونوں برابر ہیں، تو پھر برابر حصہ کیوں نہیں، لڑکے کا ڈبل کیوں؟ اچھا یہ انسان آبجیکشن اعتراض، اچھا یہ ہماری قوم کی مصیبت ہے، ہماری قوم یہ ہماری قوم کی مصیبت ہے کہ وہ ہمارے ایکشن کا آبجیکشن دیتا ہے، کہتے مولا وہ یہ ظلم ہے کہ اس کا ڈبل اس کا ایک، دونوں برابر ہے، برابر دونوں ہیں، مگر اگر پڑھ لیا ہوتا اہل بیت کے دروازے پہ آیا ہوتا تو اعتراض نہ کرتا. کہ تو نے فقط میراث پڑھتے ہوئے دیکھی ہے، تو نے یہ نہیں دیکھا کہ کیونکہ مرد کا حق زیادہ، مرد پہ ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے، مرد پہ واجب ہے کہ وہ عورت کے مرد کے اوپر جہاد واجب ہے، عورت پہ جہاد نہیں ہے، عورت کا جہاد فقط گھر ہے، مرد کے اوپر واجب ہے کہ وہ اپنی بیوی کو کھانا نہ کھانے اس کا اخراجات اس کی ذمہ داری عورت پہ نہیں ہے، مرد پہ واجب ہے کہ اپنے باپ کی قضا نمازیں پڑھے عورت پہ نہیں ہے، مرد پہ واجب ہے کہ اپنے باپ کا قرض ادا کرے عورت پہ نہیں ہے. تم نے فقط میراث بڑھتے ہوئے دیکھیے، اللہ کا قانون نہیں دیکھا. اور سنیے مرد کے حصے میں دولت آ سکتی ہے، حکومت کائنات کی ٹھیک ہے، مرد کے حصے میں میراث آتی ہے، ڈبل آتی ہے، حکومت آتی ہے، کائنات کی ساری دولت مرد کے حصے میں آتی ہے، لیکن اللہ نے جنت عورت کے قدموں میں رکھی ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. یہ صلوات پڑھے محمد والے محمد. یہ نافہمی ہے، یہ نافہمی ہے. اچھا نافہمی ہوتی کب ہے؟ بلکہ یہ واقعہ تو پوچھا گیا، سوال پوچھا گیا تھا اپنے جامع امام سے، یہ سوال علی سے بھی ہوا تھا. میں کبھی چھوڑ رہا ہوں، چھوڑ جاؤں. کیا میرا کا زمانہ ہے اور قحط پڑا، وہی لے کے آؤں گا کامیابی تک ان شاء اللہ. آپ کو قحط پڑا، بارش نہیں برسی، لوگ پریشان. اسی دور میں ایک عیسائی وہ شہر بستی میں آ گیا، اسے کہا بارش نہیں برس رہی ہے، یہ تو میرے مایات کا کام ہے، میں برسا دیتا ہوں. تو صاحب اس نے وہ بیٹھا، اس نے ہاتھوں کو بلند کیا، جیسے ہی ہاتھ بلند ہوئے قحط پڑا ہوا تھا، سوکھا، بارش نہیں ہے، پانی نہیں ہے، اس نے ہاتھوں کو بلند کیا، جیسے ہی ہاتھوں کو بلند کیا بادل فوراً آنے لگے. لوگ پریشان کہ صاحب اسلام تو سچا مذہب ہے، اسلام حق ہے، اور یہ آ گیا عیسائی کہتا ہے کہ صاحب میں بارش برسا، میں ہاتھوں کو بلند کرتا ہوں، بارش برسا دیتا ہوں. ابھی لوگ پریشان، اور اچھا لوگ کیا پریشان؟ حکومت پریشان. لوگ پریشان نہیں، تو پریشان حکومت ہوتی ہے، حکومت پریشان. کہ صاحب یہ کیا ہوا، اگر لوگ اس کی طرف چلے گئے تو تمہاری حکومت ختم ہو جائے گی. اور سوال اچھا خطرہ اس کا نہیں، بات اسلام کی نہیں ہے، تمہاری حکومت ختم ہو جائے گی اگر لوگ اس کی طرف چلے گئے. وہ فوراً دوڑتے ہوئے علی کے دروازے پہ، کہا مولا آئیے. کہ کیا ہوا؟ کہ اسلام خطرے میں ہے. خطرے میں حکومت تھی،
اپنی حکومت بچانے کے لیے کتنے اسلام خطرے میں ہیں جلدی اچھا یہ ہوا ہے یہ ہوا ہے جب بھی بادشاہوں کی حکومت خطرے میں آئی ہے انہوں نے حکومت کو نہیں کہا خطرے میں آیا خطرے میں کہا اسلام خطرے میں اسلام خطرے دیکھیے جملہ کہوں مسلمان خطرے میں ہو تو ہو اسلام خطرے میں نہیں ہوتا اسلام خطرے میں نہیں ہوتا اور جملہ دوسرا جملہ کہہ دوں اگر سن 61 ہجری سے پہلے اسلام خطرے میں ہو تو ہو کربلا کے بعد اسلام خطرے میں نہیں آ سکتا اگر 61 ہجری سے پہلے اسلام خطرے میں ہو تو ہو کربلا کے بعد اسلام خطرے میں آ نہیں سکتا کیوں اس لیے کہ اسلام کا سر اسلام کا نہیں حسین کا سر ہے اسلام کا سینہ نہیں اکبر کا سینہ ہے اسلام کا گلا اسلام کا نہیں اصغر کا گلا ہے اسلام کے بازو اسلام کے نہیں ہے عباس کے بازو ہے اسلام کا جسم نہیں ہے قاسم کا بدن ہے اسلام کا لہو نہیں ہے بہادر کا لہو ہے ارے جن کا لہو کا خاک میں مل کے خاک کو خاکے جبا بنا سکتا ہے ان کا لہو اسلام کو زندگی کو نہیں دے سکتا سلوار ارے محمد والے محمد تو اسلام کبھی خطرے میں نہیں ہوتا ہے یہ خطرہ مسلمانوں پہ منڈاتا ہے مسلمان اپنے کو بچانے کے لیے اسلام خطرے میں خطرے میں نہیں آتا ہے یہ آج کے لیے پہلے ہی سے وہ بار بار کے میں ہاتھ اٹھاتا ہوں اور بارش برسا دیتا ہوں اس نے ہاتھ اٹھائے کم والا سامنے وہ ہے ہاتھوں کو پھیلا ہوا ہے بادل آ رہے اگر اس کے کہنے سے بارش ہو گئی تو اسلام خطرے میں آتا ہے اچھا یہ ہوا امام چلے ظاہر سی بات ہے امام بھی جانتا ہے نا بہت سوال حکومت کا ہے اسلام کا نہیں ہے اسلام کا نہیں ہے یہ ہوا کبھی کبھی لوگ کہہ دیتے ہیں کہ سو ان سے تو بڑی اچھی بنتی تھی مولا کی بڑی مدد کی ہے مولا نے یہ مولا مشکل کشا ہے دیکھو اللہ اگر فرعون کو رزق دے رہا تھا تو کیا فرعون کی اللہ سے بنتی تھی اللہ اگر اچھا فرعون چھوڑیا اللہ اگر یزید کو رزق دے رہا تھا تو کیا یزید سے بنتی تھی بنتی نہیں تھی رزق دینا اس کی کیونکہ وہ رازق ہے رزق دینا اس کی ذمہ داری ہے اس لیے کائنات کا مشکل کشا ہے جو دروازے پہ آئے گا مشکل کشائی ہوگی صلوات پڑھے محمد والے محمد چلے مولا بس ختم کرو چلے مولا اور جانے کے بعد دیکھا وہ ہاتھ پھیلائے ہوئے ہاتھ پھیلاتا ہے بادل آ جاتا ہے پھر ہاتھ نکاح ہٹا لیتا ہے بادل چلے جاتے ہیں معجزہ دیکھیں یہ ہے ہم لوگ ماننے پہ آئے تو دوسرے کے ہاتھ کو دیکھ کے معاوضہ مان لے نہ ماننے پہ آئے تو نبی کا معاوضہ نہ مان لے اگر ہم مانتے تو ابو لہب نہ ہوتا اگر نبی کا معاوضہ مان لیتا امام خلیفہ کہنے کا مطلب دیکھو جب یہ ہاتھ اوپر بلند کرے تو جا کے دیکھنا اس کے ہاتھوں میں کوئی شے ہے وہ نکالنا اس نے ہاتھوں کو بلند کیا کیا وہ امام بیٹھے ہوئے بھیجا ابن القاسم کو جانے والے کو جاؤ جا کے اس کے ہاتھوں سے شے رکھے ہوئے اس کو نکالنا وہ پہنچا اسے دیکھا کچھ شے اس کے ہاتھ میں اسے ہاتھ سے نکالے کا اب اٹھا ہاتھ اب جو اس نے ہاتھ اٹھائے تو بادل کیا نہ بادل کو آنا تھا نہ آنا تھا وہ تو کرامت تھی اس شے کی اب شے کیا تھی یہ سنیے کملا یہ ہے کیا قصرے میں یہ کسی ولی کی قبر کی ہڈی ہے کبھی کبھی لوگ نبی کہہ دیتے ہیں نبی کی نہیں نبی کا جس پارا پارا نہیں ہوتا نبی کا جس قبر میں خراب نہیں ہوتا ولی کی اب آپ کہیں ولی کسے کہتے ہیں ہو سکتا ہے میں اس کے بعد آپ مجھ سے بولے والا ولی کسے کہتے ہیں تو میں جملہ کہتا ہوں ولی بن گئے یا علی کہنے والے صلوات پڑھے محمد والے محمد پر اس سے بڑا جواب میں دے بھی نہیں سکتا ہوں ولی کہتے ہی اسے جو علی کرتے جو علی کی سرائے بلند کرتا وہی تو ولی ہوتا یہ اللہ نے کسی کے بردیدہ چاہنے والے کی قبر کی ہڈی اسے کہیں سے مل گئی اس کو جب بھی زیر آسمان کیا جائے گا تو آسمان سے رحمتیں نازل ہوگی بارش رحمت ہے سن دیا آسمان سے رحمت نازل ہوگی کس کی ہڈی کس کی ولی کی کسی اللہ کے برگزیدہ نیک بندے کی ہڈی اگر آپ زیر آسمان آ جائے تو اس سے رحمتیں نازل ہوگی آپ تصور کریں جب کسی نبی کے کسی چاہنے والے ولی کی ہڈی اگر زیر آسمان آ جائے جب وہ رحمت نازل کر سکتا ہے تو جو نبی خود رحمت للعالمین اس کی رحمت کتنی بڑی ہوگی صلوات پڑھے محمد والے محمد اب دعا کرو اب اس نے ہاتھ بلند کیا بادل کوئی
کوئی بات نہیں اب امام بیٹھے اور بیٹھا مجھے مصلی بچھایا بس ختم کرا مصلی بچھایا بچھا کے امام نماز پڑھی اور نماز پڑھنے کے بعد اب امام نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا اور دکھا کے بلند کیا کہ میرے ہاتھوں میں کسی ولی کی تقدیر نہیں ہے ہاتھوں کو بلند کیا بلند کرنے اب جو امام کے ہاتھ بلند ہوئے بادل آنے لگے بادل آئے اور لوگوں نے جب وہ بات فرمایا دیکھو نہیں گھبراؤ نہیں یہ جو بادل برسنے کے لیے آ رہے ہیں تمہارے پاس نہیں فلاں مقام سے برسیں گے دوسرا وقت فلاں مقام پہ برسے گا یہ فلاں مقام پہ برسے گا اور اپنے گھروں میں چلے جاؤ یہ یہاں برسے گا یہ یہاں برسے گا دیکھیے آپ نے شاید اگر غور کیا ہو امام کے سامنے وہ ولی آیا نہیں تھا ہڈیاں تھی ایک ہڈی تھی مگر امام نے ہڈی کو دیکھ کے بتایا کہ ولی کی ہڈی ہے کیوں بتایا ہم اور آپ کیوں نہیں بتا سکتے امام نے کیوں بتایا امام نے اس لیے بتایا جب کائنات بنائی جا رہی تھی امام دیکھ رہا تھا سلوات پڑھے محمد والے محمد اپنے گھروں میں چلے جاؤ یہ برسے گا اور برسا کوئی روایت علامہ جوادی نے پوری روایت لکھی ہے علامہ جوادی نے پوری روایت لکھی ہے بلکہ اور روایت لکھی ہے بس میں سوال کروں میں نے سوال کیا آپ کے آخری گیارہ امام سے مولا جب آپ کو یہ بارش اپنی دعا سے برسانی تھی اپنی اب آپ حکم دے رہے بتا رہے تھے یہ بادل وہاں برسے گا یہ بادل وہاں برسے گا یہ بادل وہاں برسے گا تو مولا بادل جب برسنے والا تھا اور آپ چاہتے تو آپ کے کہنے سے برس جاتا آپ کے کہنے سے برس جاتا یہ ہاتھ اٹھانے کی ضرورت کیا تھی یہ مصلی بچھانے کی ضرورت کیا تھی یہ دعائیں کرنے کی ضرورت آپ کے جد کے اشارے پہ سورج پلٹ سکتا ہے چاند دو ٹکڑے ہو سکتا ہے ستارہ دروازے پہ آ سکتا ہے تو آپ کے حکم سے بادل آ سکتا ہے مولا جب آپ کا حکم تھا تو حکم دیتے یہ مصلی بچھانے کی ضرورت تھی نماز پڑھنے کی ضرورت کیا تھی تو امام نے فرمایا اگر ہم چاہتے تو اشارے سے بادل برسا سکتے تھے مگر ہمارے اشارے سے فقط ہماری طاقت کا اظہار ہوتا ہم یہ چاہتے ہماری طاقت کا اظہار ہو کہ نہ ہو مگر اللہ کی عبادت کا اظہار ہو جائے صلوات پڑھے محمد والے محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اني اسالك بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت الاعلى وبحق فاطمه وانت فخر السماوات والارض وبحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم الاحسان وبحق محمد عليه الصلاه والسلام ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ورب الدعوان الحمد لله رب العالمين رحم الله من قرا الفاتحه سیف و قلم کا مالک
جو تو ہے وہ دوسرا نہیں ہے تو ہی ہے سیف و خلم کا مالک جو تو ہے وہ دوسرا نہیں ہے تیرا تقابل کروں میں کس سے کوئی تیری گرد پا تیرا تقابل کروں حدیث نسیر اتنا نہ کر تجاوز تیرا عقیدہ بجا نہیں ہے نسیر اتنا نہ کر تجاوز تیرا عقیدہ بجا نہیں ہے تیرا عقیدہ بجا نہیں ہے علی کے بندے ہیں ہم بھی لیکن علی ہمارا خدا نہیں ہے علی کے بندے ہیں ہم بھی لیکن ایک آنے والے کو راہ دے کر یہ کہہ رہی تھی جدار کعبہ ایک آنے والے کو راہ دے کر یہ کہہ رہی تھی جدار کعبہ یہ گھر کے لوگوں کے واسطے ہے عوام کا راستہ نہیں ہے یہ گھر کے لوگوں کے واسطے نجف سے بوسو ہوں دور شاید مگر دوری بھی کیا ہے دوری نجف سے بوسو ہوں دور شاید مگر یہ دوری بھی کیا ہے دوری مگر یہ دوری بھی کیا ہے دوری اگر مجھ کو بلانا چاہے تو فاصلہ نہیں ہے اگر وہ مجھ کو بلانا چاہے وہ فاصلہ نہیں ہے اگر سلام ہر ایک غم کو بھلا دو خوشی کی محفل ہے تو فلک چاند ستاروں اتر کے آ جاؤ زمین پر حسن عسکری کی محفل ہے زمین پر حسن عسکری کی محفل ہے بھائی محمد والے محمد سلوات چاروں طرف جو باج صدائے اذان ہے چاروں طرف جو باج صدائے اذان ہے چاروں طرف جو باج صدائے اذان ہے
سوداها صدی گزر گئی اکبر جوان ہے چودہ صدی گزر گئی اکبر جوان ہے تو ہنس کر فراغ دار پر میسن دی صدا ہنس کر فراغ دار پر میسن دی صدا یہ کہا دیکھ دکھا جو دل میں زبان ہے کہیں دکھاؤ جو دل کی زبان ہے تو ٹپکا ہے جس کی خاک پہ شبیر کا لہو ٹپکا ہے جس کی خاک پہ شبیر زمین میرے لیے آسمان ہے ایسی زمین میرے لیے آسمان ہے تو اس یادمی سے مولا حسن یاد کرے ہیں اس یادمی سے مولا حسن یاد کرے ہیں سینے پہ جس کے ماتم شہ کا نشان ہے سینے پہ جس کے ماتم شہ کا تو حسن محمدی سے ہے آراستہ بدن حسن محمدی سے ہے آراستہ بدن جیسے نبی کی ویسی حسن کی زبان ہے جیسے نبی کی ویسے حسن کی زبان ہے تو دنیا بھی نور تو ہے یہاں پر بہت مگر دنیا بھی نور تو ہے یہاں پر بہت مگر پر نور اصغری سے یہ عالی مقام ہے پر نور اصغری سے یہ عالی حج کا مقصد ہے کہ حاجی کو چلی یاد آئے
وہ تعظیم حرم ہے کہ ولی یاد آئے حج کا مقصد ہے کہ حاجی کو علی حاجی کو جلی یاد آئے اور میں نے دیوار میں رکھی ہے نشانی تاکہ میرے گھر میں میرے بندوں کو علی یاد آئے میں نے دیوار میں رکھی ہے نشانی تاکہ میرے گھر میں میرے بندوں کو علی یاد آئے ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد محمد وعلي محمد وعلى شل فرجه صلى الله عليه وسلم محمد محمد وعلي محمد ضعيف هذا الانسان بولي جاتا ہے کہتا ہے اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں وحیل اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں وحیل پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں عقیل پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے ہر کسی کو دولت عشق علی ملتی نہیں پہلے ماں کو صاحب کردار ہونا ہے اس لیے نام علی پر مسکراتا ہوں عقیل پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے دولت عشق علی ہر ایک کو ملتی نہیں پہلے ماں کو صاحب کردار ہونا چاہیے شلوات پڑھے محمد والے محمد کہتا ہے کہ یہ اہل بیت ہیں قرآن کے رہنما نیر نیر مجیدی لکھنو سے کہتا ہے کہ یہ اہل بیت ہیں قرآن کے رہنما نیر کہ روشنی بھی یہاں روشنی کے پیچھے یہ اہل بیت ہیں قرآن کے رہنما نیر کہ روشنی بھی یہاں روشنی کے پیچھے ہے خدا گواہ مسلم نماز کی عظمت نماز حق ہے مگر حق علی کے پیچھے ہے یہ اہل بیت ہیں قرآن کے رہنما نیر کہ روشنی بھی یہاں روشنی کے پیچھے ہے خدا گواہ مسلم نماز کی عظمت نماز حق ہے مگر حق علی کے پیچھے ہے صلوات پڑھے محمد والے محمد محمد والے محمد وانچل فرج صلو علی محمد والے محمد اللہ حسین بانٹ رہے نجات لے
يا محمد
اكفئانا فإنهما كافيان وانصرانا فإنهما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركنا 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين آمين رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا فاطمة الزهراء السلام عليك يا خديجة الكبرى ويا أم المؤمنين والمؤمنات السلام عليك يا حسن مجتبى السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد حسين وعلى أنصار حسين وعلى شهداء حسين جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء والمعين الضعفاء والفقراء السلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا كن شفيعنا وشفيع والدينا في انتظار حسابه السلام عليك وعلى أختك فاطمة معصومة جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر الزمان سيدي الأمان الأمانة من فلة الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجن عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرج وظهورك واجعلنا من أنس صاحب وشعت واللاعبين تحت لوائك والمستشهدين بين يديك رزقنا اللهم في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم السلام عليكم يا أهل بيت النبوة جميعا ورحمة الله وبركاته يا نبي بدأ يبشر مبارك وفي الإسلام زمان سلوكي بدالي بشاري مبارك أطلبائي أصلي لنقولا مولا برمانجي نينا سولا واسطي عجو يمان الشباب شادي عجال بيش زنزبار ما فتو الإسلام جماعت ما بس جماعت طرف تي ولو كان يمبارك كيسي همي بدالي کوشش کري كي خدا ولو كان انسان وفروا آبه فائنلي ولو كان اي زندگي ما خوشي خوشي آبه بنا بدالي جماعت تو سپرائز مشکا کی پارٹی کلی دی داتا نیا جماعت ما پسنین آئی نے نے میسم نے بھولا دے اور ایلو بھی جماعتی درولے دے کوئی دیو کوئی لوگا لے بس دعا کسے وہ تو اسلامی جماعت طرف تھی وہ دعا وہ بچ اولو کے خدا لوگا نے ساری بدی دو بیماری ان کا بدی خوشی دنیا نے اولو کا نیا سلو نبی